رزق کی چابیاں اللہ عز و جلال دو لوگوں کے ہاتھ میں رکھتے ہیں. پہلا انسان جس کی عادت ہو کہ میں کثرت سے استغفار کروں گا, دوسرا انسان جس کی خواہش ہو میں نے اچھا بننا ہے. اس انسان کو اللہ مال سے محروم نہیں کرتے, رزق کی چابیاں رکھ دیتے. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. استغفار کرنے سے رب تعالیٰ نے اتنے انعام رکھے ہیں, سب سے خوبصورت انعام زندگی کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, اللہ موسلہ دھار بارشیں برساتے ہیں. کوئی بیچارہ فقیر ہو اللہ اسے مال میں فراوانی کر دیتے ہیں, کوئی بے اولاد ہو اللہ اس کی جھولیوں کو بارونق بنا دیتے ہیں, کوئی بیچارہ پھلوں کی خواہش کرتا ہے اللہ فرماتے ہیں نہیں میں تمہیں باغات کا مالک ہی بنا دیتا ہوں. شرط یہ ہے کہ تم استغفار کرتے رہو, اور اگر تقوی اختیار کر لو تو اللہ رزق کی چابیاں پھر بھی عطا کر دیتے ہیں. اللہ عز و جلال فرماتے ہیں وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. بستیوں والے ایمان لانے کے بعد اگر تقوی اختیار کر لیں, قرآن کے الفاظ کے لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, ہم آسمان سے بھی برکتوں کے دروازے اس کے لیے کھول دیتے ہیں اور زمین کے خزانوں کے بھی منہ اس کے لیے کھول دیتے ہیں. مَنِ اتَّقَى رَبَّ وَوَصِلَ رَحِيمًا, جو ڈر جائے تقوی اختیار کر لے, رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ کرے, نُسِّئَ لَهُ عُمُرُ اس کی عمر کو لمبا کر دیا جاتا ہے, وَسُرِّيَ لَهُ مَالُ اس کے مال میں فراوانی پیدا کر دی جاتی ہے, وَأَحَبَّهُ أَهْلُ یہ ایسا انسان ہے اس کی محبت اللہ جلال لوگوں کے دلوں میں کوٹ کوٹ کے بھر دے.